DHA Bahawalpur, جدید سہولیات سے آراستہ رہائشی منصوبہ جو اپنے مکینوں کو ایک پرامن، پرآسائش اور محفوظ طرز زندگی فراہم کرے گا۔ مکینوں کو احساس تحفظ دلانے کے پیش نظر DHA Bahawalpur نے انتہائی تربیت یافتہ افراد پر مشتمل سیکیورٹی ونگ متعارف کروایا ہے، جس میں جدید سیکیورٹی گاڑیاں، موٹر سائیکل اسکواڈ اور 24/7 ایمبولینس سروس مہیا کی گئی ہے۔ DHA Bahawalpur ایک گیٹڈ سوسائٹی ہے جس کے تمام داخلی و خارجی راستوں پر انتہائی چوکس سیکیورٹی تعینات کی گئی ہے۔ جدید آلات اور کیمروں کا جال بچھایا گیا ہے تاکہ CCTV کیمروں کے ذریعے لائیو سٹریمنگ، ٹریفک مانیٹرنگ اینڈ کنٹرول اور دیگر معاملات سے بخوبی نمٹا جا سکے۔ DHA Bahawalpur, where dreams come true.